نیزت مندین گوشدارو کے امراسان ایسو فادل شاغی والا ہے کیسٹ نمبر ہے پنجاو پنج پنجاو شش پیش بے گائیں سرتاج پروڈیکشن کوئٹہ نمگا میں ریکارڈنگ انجینئر استاد باول ندیم وائے نایت بلوچ دوارا میں سازگران نامی اڑبن کیبورڈ و باجہ استاد استاد آزم وسیم میں ردم نواز ندیم کلندری کوئٹہ والا دوارا ایک ایسی چھے تھاؤں نے شڈال بندن التارک نیو اینڈ التارک میزوک ڈال بندن انایت بڑیچ باسد بڑیچ آمیر مینگل دومی میزوک چھاغی جی بلوچ میزوک خالد گل بلانوشی القادری میزوک انیف ناز یہ گانا ہے شاعری گما شمالگی میں دوست براسی محمد آشم موسازی ہے بھائی سنگتانی فرمائش غنی وفادار ہے خود داد موسازی ہے سید محمد دکاندار ہے داد محمد موسازی ہے وابرکت شاہین ہے دورہ خاص کر فرمائش میں دوست براسی شاہ نصری سید اسلم جعفی رکھ دیے کہ جائے خالی دورہ فرمائش آئی زاگانی آمد جانی واقف جانی تپا مان چھے میرا کرتا ہے کات دمی میرا وان مندگا سنگت نداری بیش دمی ساو جان تپا مان چھے میرا کرتا ہے کات دمی میرا وان مندگا سنگت نداری بیش دمی ساو جان دوارا فرمائشن شاہ چاہی میں سنگت دے تیمور شاہ پردیس کے سید لال شاہی واگل شاہی فرمائش شاہ امین آباد میں سنگت دے عبد المالک جانی واتوار گل پردیس کے دور فرمائش شچا گئے میں براسی منان دیدہ گڑو لکیے وہاں شاکر جان سروزی ہے دور شچا گئے فرمائش شاولی دکاندار ہے فرمائش شکار مان رہی منڈیا میبرا سیب خادر دکاندار ہے واہ میرا مجان گل خوش نصیب ہے شاہ نلا فرمائش میبرا سید امان اللہ جان واہ گل بدی وفادار ہے فرمائش رہیم جان واہ شکوٹوری سید آباد فرمائش میبرا شیر دی امدرد ہے منت وارا تی وپا یا ساد سلام انتا گو من کرتا وپا پاچا پا گو سر درائیا کادمی آنیم شپا تی وپا یا ساد سلام انتا گو من کرتا وپا پاچا پا گو تھاپا مان چھے میرا کرتا ہے کات دمی میرا وان مندے گا سنگت نداری بیش دمی ساو جان مانا چیز کو سسٹم بھی بن بن دے لیں
I'm sorry.